تو حالات تو آپ کے قابو میں نہیں ہے. میں سوسائٹی کی بات کر رہا تھا, میرا سوال یہ تھا کہ سوسائٹی کے اندر بھی کافی اب ٹوٹل انارکی ہے, تو اس کا امپیکٹ اس موومنٹ نیشنل موومنٹ ہے اس پہ بھی پڑے گا, اس سے بھی پڑے گا, اس پہ بھی پڑے گا, ریاست پاکستان پہ بھی پڑے گا, ہر ایک انسان پہ پڑتا ہے نا اس قسم کے نیگیٹو اگر پالیٹکس ہوتی ہے. ظاہر ہے ہم تو ان کے اس عمل کو سپورٹ نہیں کرتے جن کے ذریعے سے وہ کوئی ماسٹر کو مارے یا کسی سوپر کو مارے, اس کا تو ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ان کے اپنے موومنٹ کے لیے نقصان دہ ہے اگر انہوں نے کیا ہے تو. لیکن یہ ہے کہ ابھی یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ یہ کون کر رہا ہے سارا, اب کون کر رہا ہے یہ جو اب لوگوں کو مار کے اور پھینکا جا رہا ہے. یونائٹیڈ فرنٹ بنتے رہے ہیں پونم کے نام پہ, آپ کی پارٹی جس کی ممبر رہی ہے, نیٹ کی بات ہو رہی تھی اپنی سمر کے پاکستان اس وقت کیا مطلب اس وقت بھروسہ موومنٹ اس سارے پروسیس سے آپ کو نہیں لگتا کہ وہ بہت دور جا رہی ہے اور اسے امپیکٹ کیا پڑیں گے؟ نہیں امپیکٹ تو ظاہر ہے کہ اچھے نہیں پڑیں گے. دیکھو نا ایک رائے تو اب بھی مطلب لوگوں کے ذہن میں ہے کہ اس قسم کی جماعت بنائی جائے جیسا کہ نیشنل عوام پارٹی میں چیزیں تو کافی بدل گئے ہیں, خواہشات بھی بہت ہیں. ہماری بھی زبردست خواہش ہے کہ ہم جو ہیں مینسٹریم کی سیاست میں جو ہے داخل ہیں, لیکن جو ظلم ہے, زیادتی ہے, بے انصافی ہے, ظالمانہ رویہ ہیں, قتل عام ہیں, تابوت والے تالے ہیں, تالے والے تابوت ہیں, تو یہ ساری چیزیں جو ہیں ہم سمجھتے ہیں کہ وہ ہمارے سامنے ایک رکاوٹ ہے کہ ہم جو ہیں مین اسٹریم کی جو ہے سیاست میں جو ہے وہ. باقی جہاں تک پونم کا تعلق ہے, دیکھو پونم اب بھی جو ہے وہ بالکل وہ تو نہیں ہوا ہے, البتہ آفیشل اس کی کریا کرم نہیں ہوتا. جب تک پاکستان میں اس طرح کے تعاون کی آفیشل کریا کرم ہوا بھی نہیں, جب تک سردار صاحب اس کے وہ بنوانا تھے تو پرابلم نہیں, کچھ چیزیں ہماری ہوتی تھیں. البتہ محمود خان کے آنے کے بعد یقیناً وہ کافی کم ہوئی ہیں. نہیں کافی کم نہیں, اب بالکل نہیں ہے, تقریباً نہیں ہے آپ کہہ سکتے ہیں. تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ جو پاکستان کے اندر فنومنا ہے بلوچ نیشنل موومنٹ کو کیا انٹریز دیتے ہیں, مطلب اب بلوچستان کی لڑائی بلوچوں نے اکیلے پھر اس کو یہاں سے سندھ سے یا خیبر پختونخوا سے یا اپنا اس طرح کی یا اپنا 70 سے پہلے جو اپنا بنگال کے ساتھ وہ اپنا مل کے. تو یقیناً ہماری خواہش ہے کہ ہمارے جو رشتے ہیں یا لائف مائنڈیڈ جو ہاسٹل ہیں ان کے ساتھ ہمارے رشتے قائم رہیں. دیکھو آج کی دنیا میں ریاستیں بھی ایسوسیشن میں زندہ نہیں رہ سکتی, تو جہاں تک قومی تحریکیں ہوں یا جمہوری تحریکیں ہوں وہ ایسوسیشن میں کیسے زندگی بسر کر سکتے ہیں؟ جیسا کہ میں نے پہلے بھی کہا کہ اگر آپ جتنے ایسوسیشن کی طرف جائیں گے یا وہ لوگ جو آج پنجاب میں ہیں, سندھ میں ہیں, کپا میں ہیں, جو آپ کے لیے ایک ہمدردی رکھتے ہیں اور اس سے لوگوں کے بڑی تعداد میں اس میں وکلا گادری میں بھی آپ کے لوگ ملیں گے, آپ کو صافی گادری میں بھی لوگ ملیں گے, اس کے پارٹیز میں بھی ایسے لوگ ہیں, تو اگر ان کی حمایت ہمیں حاصل ہوگی تو میں سمجھتا ہوں کہ ہم کچھ زیادہ بہتر پوزیشن میں ہوں گے بجائے اس کے. یوسف مسیح خان صاحب, جمہوری سوال کچھ لوگ کافی آپ